अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सेहत ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला का बहुत शुक्र कि अल्लाह ताला ने एक और दिन दिया कुछ सीखने के लिए, कुछ समझने के लिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आमीन या रब्बल आलमीन। आज हम इंशाअल्लाह ताला फ़ील मुतारे को अखफ़ करना देखेंगे। फ़ील मुतारे को मजसूम करने के लिए कौन कौन से हरूफ इस्तेमाल होते हैं वो इंशाल्लाह आज हम देखेंगे। फ़ील मुतारे की पहचान हमने देखी कि कोई कलिमा या ता, हमजा और नून से शुरू हो तो वो फ़ील मुतारे की अलामात समझा जाता है। हमजा वाहिद मुतकल्लिम और नून जमा मुतकल्लिम के लिए इस्तेमाल होता है। फ़ेल मुदारे के तग़य्युरात हमने देखना शुरू किए थे। हमने फ़ेल मुदारे को नॉर्मल हालत से हटकर दो शक्लें इख्तियार करने का डिस्कस किया था लास्ट क्लास में। फ़ेल मुदारे खफीफ यानी कि मंसूब और फ़ेल मुदारे अखफ यानी मजसूम। हमने लास्ट क्लास में फ़ेल मुदारे खफीफ यानी मंसूब करने के लिए जो जो हरूफ इस्तेमाल होते हैं उनको डिटेल से देखा था और कुरान पाक से हमने एग्जाम्पल्स भी देखी थी। आप में से जो कोई देखना चाहे वो लेसन आप लेसन नंबर 31 यूट्यूब पर जाकर सर्च कर सकती हैं, कुरान ग्रामर विद आलिया उस्मान। ठीक है। आज हम इंशाल्लाह मुतारे को अखफ करने वाले हरूफ देखेंगे और साथ ही साथ हम कुरान पाक से मिसालें भी देखेंगे और किस तरह से हम तर्जुमा करेंगे, यानी कि इन हरूफ के आ जाने से फेल मुजारे के तर्जुमे पर क्या असर पड़ेगा वो भी आज हम इंशाल्लाह देखेंगे। जी। फेल मुजारे खफीफ यानी मंसूब करने के लिए कुछ हरूफ जो हमने लास्ट क्लास में देखे थे वो थे लन, अन, कई, इदन, हत्ता और लाम। ठीक है। तो इसको लाम को लाम में तालील या लाम कई भी कहा जाता है। ये हमने बहुत डिटेल में लास्ट क्लास में देखा था। और हमने देखा था कि फेल मुतारे अपनी असली हालत से हटकर जब मंसूब होता है यानी कि खफीफ होता है तो इसकी पूरी गर्दान में क्या क्या तब्दीलियां वाक़या होती हैं। पहली किस्म के सीखों में जो हमने पिंक कलर में दिखाए थे कि आखिरी हरफ की जो पेश है वो जबर में तब्दील हो जाती है, यानी कि यजहबू से यजहबा, तजहबू से तजहबा, इसी तरह से तजहबा, अजहबा और नजहबा हो जाता है। दूसरी किस्म के सीगे जो हमने यहाँ पर येलो कलर से हाईलाइट किए हैं, मुसन्ना के, मुजक्कर जमा के सीगे और मोनस वाहिदा का सीगा हाजरा का, ये इनके नून गिर जाएंगे। इनके जब मुतारे खफीफ होगा यानी कि मुतारे जब मंसूब होगा तो इनके नून गिर जाएंगे। तो ये भी हमने देखा था डिटेल के साथ। और जो मोनस जमा के सीगे हैं थर्ड टाइप के जो व्हाइट कलर में आपको यहाँ नजर आ रहे हैं, इनमें कोई किसी किस्म की तब्दीली वाकया नहीं होगी। तो अब फिर हमने एग्जाम्पल्स की थी अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम इंशाल्लाह देखते हैं फेल मुतारे को अखफ करना यानी कि मजजूम करने वाले कौन कौन से हरूफ हैं। कुछ हरूफ जो मुतारे को के शुरू में आ जाए तो मुतारे को अखफ कर देते हैं, जैसे लम, लम्मा, इन और लाम। ठीक है। तो ये चार हरूफ हैं जो आज हम इंशाल्लाह देखेंगे एक मुजारे को अखफ करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो इंशाल्लाह कुरान पाक से इसकी मिसालें भी देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं फेल मुदारे को मजजूम करते वक्त फेल मुदारे की गर्दान पे क्या फर्क पड़ता है। तो जो पहली किस्म के सीगे थे जिनको हमने पिंक कलर दिया था, उसमें आखिरी हरफ पे पेश की बजाय जज्म की अलामत आ जाएगी। मुजारे मजसूम करते हुए पेश की बजाय यहाँ पर जज्म की अलामत आ जाएगी, यानी यजहबू से यजहब रह जाएगा, तजहबू से तजहब रह जाएगा। इसी तरह से तजहबू से तजहब, अजहबू से अजहब और नजहबू से नजहब रह जाएगा। दूसरी किस्म के सीगे जिनको हमने पिंक येलो कलर दिया था, जिसमें मुसन्ना के सीगे थे और वाहिद हाजरा का सीगा था और जमा मुजक्कर के सीगे थे। तो जिसमें जिस तरह से हमने मुदारे
منسوب کرتے ہوئے نون ان کا گرایا تھا، نون کو حذف کیا تھا، سیم اسی پیٹرن پر مجزوم مضارع کی گردان میں بھی یہ نون گر جائیں گے۔ تو مضارع مجزوم اور مضارع منصوب میں یہ دونوں اسٹیپ جو ہے وہ کامن ہے کہ ان دوسری ٹائپ کے صیغوں میں جو ان کو ہم نے یلو کلر دیا تھا وہ ان کے نون گر جائیں گے۔ یہ دونوں میں سیم رہے گا، مضارع مجزوم اور مضارع منصوب میں دوسری ٹائپ کے جو صیغے ہم نے پڑھے تھے ان میں نون ہی گرے گا۔ جو پہلی ٹائپ کے صیغے تھے ان میں ہم نے مضارع منصوب میں زبر دی تھی آخری حرف پر، اور مضارع مجزوم میں ہم اس کو جزم کی علامت دیں گے، یعنی کہ ساکن کی علامت دیں گے۔ تو باقی جمع کے صیغوں میں، مؤنث جمع کے صیغوں میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوگی۔ جی اب ہم دیکھتے ہیں کہ لم کیا کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کا اپنا کوئی معنی نہیں ہوتا۔ جب یہ فعل مضارع پر داخل ہوتا ہے تو اس میں زوردار نفی پیدا کرتا ہے اور اس کے معنی ماضی کے ساتھ خاص کر دیتا ہے۔ جی ہم نے لن پڑھا تھا، لن میں بھی کیا ہوتا ہے کہ وہ زوردار نفی پیدا کرتا ہے جو مضارع کو منسوب کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، لن تو وہ بھی زوردار نفی پیدا کرتا تھا، لیکن جب اس کا معنی کیا جاتا تھا تو وہ مستقبل سے خاص کر دیتا تھا، جبکہ جب لم آئے گا تو یہ اس کا معنی ماضی کے ساتھ خاص ہو جائے گا، یعنی فعل مضارع کا معنی ماضی کے ساتھ خاص ہو جائے گا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے کہا تھا فعل مضارع جو ہے وہ حال اور مستقبل کے ساتھ جو ہے اس کا تعلق ہوتا ہے۔ تو آپ یہاں پر دیکھیں اس لم حرف کے آ جانے سے فعل مضارع کا ترجمہ ماضی میں چلا جائے گا، ماضی کے ساتھ خاص ہو جائے گا۔ انشاءاللہ ابھی آگے مثال دیکھتے ہیں تو اور زیادہ اچھے سے سمجھ آ جائے گی۔ جی جب ہم دیکھیں گے لم یذهب، لم کے آ جانے کے بعد جو کہ حرف جازمہ ہے، اس کو حرف جازمہ بھی کہا جاتا ہے، تو یہ لم کے آ جانے کے بعد آگے مضارع جو ہے وہ مجزوم ہو جائے گا، یذهب ہو جائے گا۔ لم یذهب تو ترجمہ کیا ہوگا؟ وہ گیا ہی نہیں۔ لم تذهب وہ گئی ہی نہیں، یعنی کہ وہ ابھی وہ گیا ہی نہیں۔ ٹھیک ہے، اس طرح سے اس کا ترجمہ ہو جائے گا۔ لم تذهب تو گیا ہی نہیں، لم تذهبی یہ نون گر جائے گا اس میں بھی۔ ٹھیک ہے، تو تم گئی ہی نہیں۔ لم اذهب میں گئی ہی نہیں، لم یذهبا وہ دونوں گئے ہی نہیں۔ اسی پیٹرن پہ یہ مثنیٰ کے سارے صیغوں کا آ جائے گا، اور جمع مذکر میں ہو جائے گا لم یذهبو، نون گر جائے گا۔ ٹھیک ہے، اور یہاں پر ایک الف لکھا ہوا آپ کو قرآن پاک میں نظر آئے گا، جو کہ جمع کے واو کے بعد آپ کو رسم الخط کے طور پر نظر آتا ہے۔ وہ سب گئے ہی نہیں، یہ ترجمہ اس طرح سے کچھ ہو جائے گا اس کا۔ ٹھیک ہے، تو ابھی ہم دیکھتے ہیں سورہ اخلاص آیت نمبر 3، اس میں استعمال ہوا ہے لم کا۔ لم زوردار نفی کرے گا اور ترجمے کو خاص کر دے گا ماضی کے ساتھ، اور ظاہری تبدیلی کیا کرے گا؟ یہ مضارع کو مجزوم کر دے گا۔ تو یہاں پر دیکھیں یلد، یہ مضارع آپ کو نظر آ رہا ہے، اور یہ یلیدو ہونا چاہیے تھا، یعنی کہ اس کے اوپر پیش ہونی چاہیے تھی مضارع کی اپنی اصلی حالت کیا تھی؟ پیش تھی دال کے اوپر، لیکن اس لم کی وجہ سے مضارع کو اس نے سکون کی علامت دے دی آخری حرف پر۔ یہ جو پہلے قسم کے صیغے تھے نا جن کو ہم نے پنک کلر دیا تھا، یہ اس کے پیٹرن پر اس کو مجزوم کیا گیا، یلد ہو گیا، لم یلد ولم یولد، واو عاطفہ آ گیا، لم اگین حرف جازمہ آ گیا، اور یولد آ گیا ہمارے پاس، یولد آ گیا ہمارے پاس آگے فعل مضارع اگین۔ ٹھیک ہے، تو اب یہاں پر دیکھیں کہ اس نے ترجمے میں کیا اثر ڈالا؟ زوردار نفی، اور ترجمے کو ماضی کے ساتھ خاص کر دیا۔ نہ اس نے جنا، یعنی کہ نہ اس نے جنا اور نہ وہ جنا گیا، یعنی ماضی کے ساتھ ترجمے کو خاص کر دیا گیا۔ سورہ اخلاص میں آپ کو اس کی ایک مثال نظر آ رہی ہے۔ جی دوسری مثال اس کو سورہ البقرہ آیت نمبر 107 میں آپ کو نظر آ رہی ہے، جس میں ہے علم حرف استفہام ہے، جس کے بارے میں الحمدللہ ہم نے پڑھا ہوا ہے، اور اگر کوئی دیکھنا چاہے تو جملہ اسمیہ کو کس طرح سے سوالیہ بنایا جاتا ہے، جملہ فعلیہ کو کس طرح سے سوالیہ بنایا جاتا ہے، وہ الحمدللہ ہم نے ڈیٹیل میں پچھلے لیسنز میں کیا ہوا ہے، تو لیسن جا کر آپ ٹیلی کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر آ جو ہے وہ حرف استفہام ہے، اور لم جو ہے حرف جازمہ ہے، اور تعلم
तालमू था बेसिकली, ये फेल मुतारे का सीगा था, लेकिन फेल मुतारे मजसूम हो गया है इस लम की वजह से। फेल मुतारे मजसूम यानी कि पिंक वाला सीगा जो पहली टाइप के सीगे थे वो है ये। और इसने क्या किया, आखिरी हरफ को पेश की बजाय सकून यानी कि जज्म की अलामत से तब्दील कर दिया गया है। ये इस लम की वजह से ये ज़ाहरी तब्दीली आई है। तर्जुमे में क्या फर्क पड़ेगा, तर्जुमे में जोरदार नफी पैदा होगी और साथ ही साथ तर्जुमा जो है वो माजी के साथ खास हो जाएगा। लन में तर्जुमा मुस्तकबिल के साथ खास होता था और लम से तर्जुमा माजी के साथ खास हो जाता है। तो यहाँ पर सवाल किया जा रहा है, क्या तू नहीं जानता? तालम, ता लगा हुआ है ना, तो ये हाजिर के सीगे हैं, ठीक है। तो क्या तू नहीं जानता, तो ये पूछा जा रहा है कि आप क्या, तू नहीं जानता, क्या नहीं जानता, अन्नल्लाह लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द, कि अल्लाह ही की बादशाहियत है, अल्लाह ही की आसमानों और जमीन की बादशाहियत है। तो ये बात पूछी जा रही है, क्या तू ये नहीं जानता? ठीक है, ये सवाल पूछा जा रहा है। तो इंशाल्लाह आगे हम जब एराब हम करेंगे आयात के, तो फिर इसको हम डिटेल से करके फिर हम इसको जो है वो जोड़ेंगे आयात के साथ, कि जुमला इसमिया बन रहा है कि जुमला फेलिया बन रहा है। अभी फिलहाल इतना ही कि लम की वजह से तालम हो गया, मुदारे मजसूम हो गया, और तर्जुमे में क्या असर डाला, जोरदार नफी, और तर्जुमा माजी के साथ खास हो गया है। तो आगे चलते हैं, लम की एक और एग्जांपल देखते हैं। सूरह तौबा आयत नंबर 104 में है, अलम यालमू। तो यहाँ पर लफ्ज था यालमूना, ठीक है, फेल मुतारे का जमा मुजक्कर गायब का सीगा था, जिसमें से नून गिर गया, नून हजफ हो गया। ये जो हमने येलो कलर के सीगे गर्दान में हाईलाइट किए थे जिनके नून गिरने थे, ये उनमें से है। ये सेकंड जो हमने पोर्शन बनाया था गर्दान का, ये उसमें से है कि इनका नून गिर गया है। लम की वजह से मुतारे मजजूम हो गया है, जिसने इसका नून गिरा दिया है। तर्जुमे पे क्या असर पड़ेगा, तर्जुमे में वही असर पड़ेगा कि जोरदार नफी करेगा, और साथ ही साथ तर्जुमा खास हो जाएगा माजी के साथ। अलम यालमू, क्या उन्हें इल्म नहीं, क्या उन्हें इल्म नहीं है, ठीक है, क्या उन्हें नहीं इल्म। तो वो ये भी सवाल पूछा जा रहा है, और ये इसका ताल्लुक भी माजी के साथ कर दिया गया है, ठीक है। तो आगे चलते हैं, अगला हमारा हर्फ था लम्मा, ठीक है, लम्मा। तो इसका मतलब है अभी तक नहीं। इसका क्या मतलब है, अभी तक नहीं। तो लम्मा जब भी आएगा तो इसके बाद अगर फेल मुतारे आता है तो वो भी आपको मजजूम नजर आएगा, तो वो भी आपको मजजूम नजर आएगा। यहाँ पर देखें कि एक लम की भी मिसाल आई हुई है, इसको भी मैंने हाईलाइट किया हुआ था आप लोगों के लिए, कि लम तु मीनू, यहाँ पर तु मीनू ना था, नून गिर गया है इस लम की वजह से। लम ने मुदारे को मजजूम कर दिया है और तर्जुमे में जोरदार नफी और तर्जुमे को माजी के साथ खास कर दिया है, ठीक है, माजी के साथ खास कर दिया। तुम मिनूना का तर्जुमा ना था तुम ईमान लाते हो या लाओगे, लेकिन यहाँ पर तर्जुमा है तुम ईमान लाए, नहीं तुम ईमान लाए, ठीक है। तो ये इस तरह से ये तर्जुमा माजी के साथ खास हो जाएगा। तो लम्मा को भी हम देखते हैं कि लम्मा क्या करेगा, ये भी माजी को मुदारे को मजजूम कर देगा, ये भी मुदारे को मजजूम कर देगा, यानी कि यदखुलू से यदखुल हो जाएगा, यदखुलू से यदखुल हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको ये एक जेर नजर आ रही है, ये क्यों नजर आ रही है, ये इस वजह से नजर आ रही है कि यहाँ पर ये लाम भी साकिन था यदखुल, और अल ईमानु ये भी आपको आगे साकिनैन मिल रहे थे। तो आपको पता है जब साकिनैन जमा हो जाते हैं तो रूल होता है कि उनको हजफ कर दिया जाता है, इतने साकिनैन जमा नहीं होते, ठीक है। लेकिन इस लाम को हम हजफ नहीं कर सकते थे, क्योंकि इस लाम को हजफ कर देने से कलीमा का मतलब ही चेंज हो जाता, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर आरजी कसर दिया गया है, और ये दो कलिमात को मिलाते हुए दिया जाता है कि अगर आपका कलिमा जो पहला कलिमा है उसका आखिरी हरफ भी साकिन हो, और दूसरे कलिमे का पहला हरफ अलिफ लाम वाला हो, यानी कि हमजतुल वसल वाला हो, तो उस सूरत में मिलाते हुए कसरा दिया जाता है
जबकि दोमा दिया जाता है हुम कुम तुम के सिगों में, और फतहा दिया जाता है यानी कि जबर दी जाती है मिन हरफे जारा के जब आ जाता है। तो इन दोनों के अलावा यानी कि हुम कुम तुम जमा के सीगे अगर ना हो और मिन जारा का नून भी ना हो, तो तीसरी सिचुएशन ये होती है कि कोई भी और हरफ हो, कोई भी और कलीमा हो, तो उस सूरत में उसको कसरा ही दिया जाता है मिलाते हुए। एक बार दोबारा रिपीट कर रही हूँ कि लाम यहाँ पर साकिन था, यदखुल था, मुदारे को मजजूम कर दिया लम्मा ने, तो यदखुल था ये लफ्ज, लेकिन आगे चूंकि अलिफ लाम वाला कलीमा था और इसको मिलाते हुए इस्लाम ने हजफ हो जाना था, क्योंकि साकिनैन पढ़े नहीं जा सकते इस तरह से। तो इस लाम को हम साकिन नहीं हजफ नहीं कर सकते थे, इस वजह से हमें आरजी हरकत यहाँ पर देनी पड़ेगी। और हमें ये कुरान पाक में अब लगी लगाई मिलती है, लेकिन हमें ये मालूम होना चाहिए कि ये यादुखुल था, लेकिन आगे मिलाते हुए हमें यादुखुलिल ईमान पढ़ने के लिए, आगे मिलाने के लिए इसको हरकत देनी पड़ी कसरा की। और कसरा की हरकत अगर हुम कुम तुम के सीगे हों तो दोमा की यानी कि पेश की हरकत दी जाएगी, और अगर मिन जारा का नून हो तो जबर दिया जाएगा। और अगर मिन जारा का नून और हुम कुम तुम के सिगों के अलावा कोई कलिमा आ जाता है तो उस सूरत में उसको कसरा दिया जाता है। तो यहाँ पर ये कसरा इस सिलसिले में दिया गया है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये बात समझ आ गई होगी इंशाल्लाह ताला। जी, लम्मा की एक और एग्जांपल देख लेते हैं हम कि यहाँ पर देखें वलम्मा या अल्लामिल्लाहु, यहाँ पर भी हमें वही सेम पैटर्न नजर आ रहा है कि या अल्लम लफ्ज था, लम्मा की वजह से मुदारे मजजूम हो गया था या लम हो गया था, लेकिन चूंकि आगे हमजतुल वसल आपको नजर आ रहा है और मिलाते हुए इस मीम ने हजफ हो जाना था अगर हम ये हरकत ना लगाएं, और इस मीम के हरफ होने से हमारा कलीमा का मतलब चेंज हो जाना था। इस वजह से ये हमें क्या करना पड़ा है कि आरजी कसरा देना पड़ा है। जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था हुम कुम तुम जमा के सीगे हों तो पेश लगाई जाती है, और अगर मिन जारा का नून हो तो जबर दी जाती है, और अगर इन दोनों के अलावा कोई और कलीमा हो तो वहां पर जेर दी जाती है। तो यहाँ इस वजह से यहाँ पर जेर दी गई है मिलाने के लिए। तो ये बन गया या अल्लाह मिल्लाहु। ठीक है, तो उसके अलावा यहाँ पर देखें अन आया हुआ है। अन हमने जो है मंसूब करने वाले हरूफ में पढ़ा था अन। ठीक है, तो अन यहाँ पर आया हो तो इसने भी देखे तदखुलूना को तदखुलू कर दिया है, नून यहाँ से भी गिरा हुआ है, तो यहाँ पर मुदारे मंसूब है। और लम्मा के बाद जो फेल आया है फेल मुदारे, वहां पर मुदारे क्या है, मजजूम है। और लम्मा से तर्जुमे में क्या असर होगा, तर्जुमे में यह असर होगा कि अभी तक नहीं। ठीक है, अभी तक नहीं, कि अभी तक मालूम नहीं किया, अभी तक वो नहीं जानते। ठीक है, उनको मालूम नहीं है अभी तक, ये इस तरह का मतलब लम्मा से क्या मतलब आएगा, अभी तक नहीं का मफहूम आएगा। तो आगे देखते हैं इंशाल्लाह। इन हरफे शर्त होता है। ठीक है, इससे पहले हमने अन पढ़ा था। अन जो है वो हरफे मजदर था, यानी कि अगर हमजा के ऊपर जबर लगा दी जाए तो अन हरफे मजदर हमने पढ़ा, जो जो कि मुदारे को मंसूब करता था। लेकिन इन जो है ये हरफे शर्त है और ये मुदारे को मजजूम करेगा। ठीक है, अन मुदारे को मंसूब करता है, इन मुदारे को मजजूम करता है। एक जेर और एक सबर के फर्क से आप देखें कि कितना मतलब में और कितना आगे कॉन्टेक्ट में फर्क पड़ रहा है। जी, आगे देखते हैं हरफे शर्त है इन। ठीक है, अन जो था वो हरफे मजदर था और इन जो है वो हरफे शर्त है। शर्त जैसे आप सब जानते हैं कि शर्त का मतलब क्या होता है, अगर। अगर, ठीक है, अगर ये काम हुआ तो ये होगा, अगर आपने मेहनत की तो आप कामयाब होंगे। इस तरह से जो भी पैसेज हो तो उसमें एक शर्त होती है और एक जवाब शर्त होती है। शर्त वाले जुमले को जुमला शर्तिया कहा जाता है। जुमला शर्तिया के अमूमन दो अज्जा, दो हिस्से होते हैं, एक शर्त और दूसरा जवाब शर्त। यानी कि पहले एक शर्त रखी जाती है कि अगर आपने मेहनत की तो जवाब शर्त क्या है, तो आप कामयाब होंगे। ठीक है, तो इसी तरह से हम आगे देखते हैं इसकी एग्जांपल्स कुरान पाक से। ये क्या करता है, ये भी मुदारे को मजजूम कर देता है। जैसे शर्त को मजजूम करेगा ये, उसी तरह से जवाब शर्त भी अगर फेल मुदारे से शुरू हो रहा हो तो वो भी मजजूम होगा, क्योंकि शर्त और जवाब शर्त दोनों का एराब आपस में एक जैसा होगा। ठीक है,
اگر شرط میں مضارع مجزوم ہوا ہے تو جواب شرط میں بھی مضارع مجزوم ہی ہوگا. تو ابھی ہم اس کی اگزامپل دیکھ لیتے ہیں، اور زیادہ ڈیٹیل ہم تب کریں گے جب ہم قرآن پاک سے اس کی اگزامپلس کریں گے، تو انشاءاللہ ہم یہ ڈیٹیل میں دیکھیں گے. ان حرف شرط، اس کی ترکیب کیسے کریں گے؟ ان حرف شرط اور تطیعون لفظ تھا، ٹھیک ہے، مضارع کا تطیعون تھا، نون یہاں سے حذف ہوا ہے اور تطیعو رہ گیا، کیونکہ ان حرف کیا ہے؟ حرف شرط ہے، اور یہ مضارع کو مجزوم کرتا ہے، تو اس نے یہاں پر مضارع کو مجزوم کر دیا، تو یہ نون گر گیا. اور ترجمے میں اگر کا مفہوم آئے گا، اگر تم اطاعت کرو گے، ٹھیک ہے، کس کی؟ اللہ کی اور رسول کی، کیونکہ تطیعون فعل، تطیعو فعل، اور انتم فاعل، اللہ مفعول، اور واو عاطفہ آ جانے کے بعد رسولہ یہ دونوں مل کر مفعول بنے ہیں. کس کی؟ اللہ کی اور رسول کی. اگر تم اطاعت کرو گے اللہ کی اور اس کے رسول کی، لا یلتکم، ٹھیک ہے، لا نافیہ آ گیا، اور یلتکم، یلت جو ہے یہ بھی فعل مضارع ہے، اور فعل مضارع آپ کو مجزوم نظر آ رہا ہے، اور کم فعل کے ساتھ اٹیچ ضمیر ہے تو یہ مفعول بنے گی. نہیں کمی کرے گا، ٹھیک ہے، نہیں کمی کرے گا، من اعمالکم شیئا، تمہارے اعمال کچھ بھی، ٹھیک ہے. تو یعنی یہاں پر جو اصل پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ان حرف شرط کے بعد دو آپ کو فعل نظر آئیں گے، اور ایک جو ہے وہ جملہ بنے گا شرط کا، اور دوسرا جملہ بنے گا جواب شرط کا. تو اس میں شرط اگر فعل مضارع ہے تو وہ بھی آپ کو مجزوم نظر آئے گی، اور اگر جواب شرط بھی فعل مضارع سے شروع ہو رہی ہے تو وہ بھی آپ کو فعل مضارع مجزوم نظر آئے گا. یعنی کہ یہاں پر دیکھیں اس یلت کے پیچھے آپ کو کوئی بھی حرف جو جازمہ ہے وہ نہیں نظر آ رہا، لیکن یہ مجزوم ہوا ہے. فعل مضارع کیوں مجزوم ہوا ہے؟ کیونکہ یہ جواب شرط بن رہا تھا یہاں سے. تو انشاءاللہ جیسے جیسے ترکیب کریں گے تو ہمیں یہ پوائنٹ سمجھ آ جائیں گے. جی آگے ہم نے پڑھنا ہے لام کسرہ کے ساتھ، اور لام امر کہا جاتا ہے اس کو، ٹھیک ہے. اس سے پہلے ہم نے لام کئی، لام تعلیل کو پڑھا تھا. آج ہم انشاءاللہ لام امر دیکھیں گے، اور دیکھنے میں یہ لام کئی اور لام امر دونوں آپ کو ایک جیسے ہی نظر آئیں گے. تو انشاءاللہ اس کا فرق بھی دیکھیں گے کہ کس طرح سے ہم اس کو پہچان سکتے ہیں اور اس کا مقصد کیا ہے. لام کئی، لام تعلیل جو ہم نے پچھلے لیسن میں پڑھا تھا، جو مضارع کو منسوب کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس میں ہم نے دیکھا تھا کہ وجہ بیان کی جاتی ہے، اس میں کسی فعل کی وجہ بیان کرنے کے لیے آتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں پر یہ لام امر جو ہے یہ خواہش ظاہر کرنے کے لیے آتا ہے. فعل معروف میں غائب اور متکلم سے خواہش کے اظہار کے لیے مضارع سے پہلے لام لگایا جاتا ہے، جیسے یذهب، ٹھیک ہے، لام لگانے کی وجہ سے یہ ہوگا یذهب، بیسیکلی یہ تھا یذهبو، لیکن اس لام امر نے اس کو مجزوم کر دیا، آخری حرف پر جزم کی علامت آ گئی. لیذهب، اس سے چاہیے کہ وہ جائے، ٹھیک ہے. اب یہاں پر خواہش کا اظہار کرنے کے لیے یہ لام جب فعل کے بعد فعل سے پہلے آئے گا تو اس میں خواہش کا اظہار ہوگا کہ اسے چاہیے کہ وہ جائے. اور یہ جو لام میں جو ہے امر، یہ استعمال ہوگا صرف غائب کے صیغوں میں اور متکلم کے صیغوں میں، یہ بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، ٹھیک ہے. حاضر کے صیغوں میں استعمال، یعنی کہ لام کے بعد یہاں پر تا نہیں آپ کو نظر آئے گا، لیز ہاں بھی نظر آئے گا غائب کے صیغوں میں، اور متکلم کے صیغوں میں آپ کو یہ نظر آئے گا، ٹھیک ہے. تو لام امر اور لام تعلیل کا فرق دیکھ لیتے ہیں. لام امر جو ہے یہ خواہش کے اظہار کے لیے آتا ہے، جبکہ لام تعلیل جو ہے وہ وجہ بیان کرنے کے لیے آتا ہے. جیسے لیسمعوا، یسمعون فعل مضارع کا اگر صیغہ ہو اونا، ٹھیک ہے، تو لام کئی لام امر کے آ جانے کی وجہ سے، لام امر کے آ جانے کی وجہ سے یہ نون یہاں سے حذف ہو گیا، تو یہ بن گیا لیسمعوا، ٹھیک ہے. اور آپ دیکھتے ہیں لام تعلیل کیا ہے، لام تعلیل بھی یہی کرتا ہے کہ لام تعلیل کے آ جانے کے بعد اس نے مضارع کو منصوب کر دیا. اب آپ دیکھیں کہ منصوب اور مجزوم مضارع میں یہ سٹیپ کامن ہے، مشترک ہے، ایک جیسا ہے، کہ جمع اور مثنیٰ کے صیغوں میں نون حذف ہو جاتا ہے، تو دونوں کا یہ سٹیپ سیم ہے. تو یہاں پر دیکھیں لیسمعوا،
نا لفظ تھا، نون گر گیا یہاں پر بھی، اور دونوں میں ظاہری طور پر ہمیں کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ لام لام تعلیل کا ہے یا یہ لام امر کا ہے۔ تو یہ ہمیں پتا چلے گا، ایک تو ہمیں ترجمہ دیکھ کر یا کانٹیکسٹ سے ہمیں بات سمجھ آئے گی کہ یہ لام امر ہے یا یہ لام تعلیل ہے، اور دوسری ہنٹ بھی میں انشاءاللہ آپ کو اگلی سلائڈ میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں۔ اچھا، لام امر ہوگا تو ترجمہ کیا ہوگا کہ انہیں سننا چاہیے، خواہش کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ انہیں چاہیے کہ وہ سنیں، ٹھیک ہے۔ لیسمعوا، اگر لام تعلیل کے طور پر اس کو لیں گے تو ترجمہ کیا ہوگا؟ تاکہ وہ سنیں، ٹھیک ہے، تاکہ وہ سنیں۔ اب دوسری اور تیسری قسم کے صیغوں میں خفیف اور اخف دونوں ایک ہی طرح نظر آتے ہیں، جو ابھی میں نے آپ کو بات کی کہ اس میں بھی نون گر گیا، اس میں بھی نون گر گیا، تو دونوں آپ کو دیکھنے میں سیم نظر آ رہے ہیں۔ تو کیسے پتا چلے گا کہ یہ لام امر ہے یا لام کئی ہے؟ تو آپ قرآن پاک میں آپ کو جس طرح سے یہ نظر آئے گا میں آپ کو دکھا رہی ہوں یہاں پر۔ جب لام سے پہلے حرف واو یا فا آ جائے تو لام امر جو ہے وہ ساکن ہو جاتا ہے، یعنی کہ ول یسمعو اگر ہوگا، یعنی کہ یہ ہے لام کمری، لام امری، لام کسرہ والا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اگر اس سے پہلے واو یا فا آ جائے تو یہ لام جو ہے لام امر ہوگا، اگر لام امر ہوگا تو وہ ساکن ہو جائے گا، لیکن اگر وہ لام کئی ہوگا تو وہ ساکن نہیں ہوگا اس واو یا فا کے آ جانے کے بعد۔ تو یہاں پر دیکھیں، اگر واو آئے گا تو یہ بن جائے گا ول یسمعو، تو آپ کے لیے پہچاننا آسان ہو جائے گا کہ یہ جو لام تھا یہ لام امر ہے کیونکہ یہ ساکن ہے، اور اگر لام کے اوپر آپ کو حرکت نظر آئے گی واو کے آ جانے کے بعد بھی تو اس صورت میں آپ کو یہ پتہ چل جائے گا کہ یہ لام کئی ہے، اور تاکہ وہ سنیں، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ یہ قرآن پاک سے مثال دیکھتے ہیں، سورہ قریش میں ہے آیت نمبر 3۔ تو یہاں پر دیکھیں فَلْيَعْبُدُوا، تو یہ لفظ مضارع کا کیا تھا؟ یعبدونا، ٹھیک ہے، یعبدونا، تو یعبدونا نون کہاں گیا؟ کہ لام کی وجہ سے نون جو ہے وہ گر گیا، نون حذف ہو گیا، تو یہ بن گیا یہاں پر۔ اب اس کو کیا کہنا ہے؟ کیونکہ یہ ساکن ہے لام، کیونکہ ہم نے کہا تھا کہ لام سے پہلے اگر واو یا فا حرف آ جائے گا تو اس صورت میں یہ لام ساکن ہو جائے گا، اور اگر آپ کو واو اور فا کے بعد لام ساکن نظر آئے گا تو آپ کہیں گے کہ یہ لام امر ہے، ادھر ترجمہ کرتے ہوئے خواہش کا اظہار کرنا ہے۔ لیکن اگر یہ لام ہمیں ساکن نہ نظر آتا اور لام کسرہ والا نظر آتا تو اس صورت میں ہم تعلیلیہ ترجمہ کرتے، یعنی کہ تاکہ یا وجہ بیان کرنے کے لیے ترجمہ کرتے۔ تو یہاں پر ترجمہ کیا ہوگا؟ فَلْيَعْبُدُوا، تو پس ترجمہ ہے فا کا، ٹھیک ہے، چاہیے کہ وہ عبادت کریں، انہیں چاہیے کہ وہ عبادت کریں، یا انہیں عبادت کرنی چاہیے، انہیں چاہیے کہ وہ عبادت کریں۔ رب ھذا البیت، اللہ کے گھر کی، اللہ کے اس گھر کی، ٹھیک ہے، گھر کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اس گھر کی عبادت کریں۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ لام امر سمجھ آ گیا ہوگا انشاءاللہ۔ اگلی ایک اور مثال دیکھ لیتے ہیں لام امر کی، سورہ حشر آیت نمبر 18 میں ہے، یہاں پر بھی دیکھیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر، ٹھیک ہے، تو واو کے آ جانے کے بعد لام اگر آپ کو ساکن نظر آ رہا ہے تو اٹ مین دیٹ کہ یہ لام امر ہے۔ اگر یہ لام کسرہ والا آپ کو نظر آتا تو پھر آپ کہتے ہیں کہ یہ لام تعلیل یا لام کئی ہے، جو کہ وجہ بیان کرنے کے لیے آتا ہے۔ لام امر جو ہے یہ خواہش ظاہر کرنے کے لیے آتا ہے، اور اس نے فعل مضارع کو کیا کیا ہوا ہے؟ مجزوم کیا ہوا ہے۔ اور اگر لام کئی ہوتا، لام تعلیل ہوتا یہاں پر، تو وہ مضارع کو یہاں پر منصوب کرتا، یہاں پر ہمیں زبر نظر آتی، ٹھیک ہے۔ تنظرو سے تنظر ہو گیا لام امر کی وجہ سے، لام امر نے اس کو مجزوم کر دیا، اور ترجمہ لام امر کا ہم کہیں گے خواہش کے لیے، اور چاہیے کہ وہ دیکھے، اور چاہیے وہ نہیں، سوری تا، اور چاہیے کہ تو دیکھے نفس، ہر نفس کو، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے مطلب ترجمہ آئے گا، دیکھ لیتے ہیں پوری آیت کا ترجمہ۔ اور وہ سب جو ایمان لائے تم اللہ سے ڈرو، اور چاہیے کہ دیکھے ہر شخص کیا اس نے آگے بھیجا کل کے لیے، یعنی کہ اس نے اپنی آخرت کے لیے، اپنے کل آنے والے دن کے لیے اس نے کیا آگے بھیجا۔ واتقوا اللہ، اور تم اللہ سے ڈرو، ان اللہ خبیر بما تعملون، اور بے شک اللہ باخبر ہے اس سے جو تم کرتے ہو۔
تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی کچھ اچھے کام کر کے آگے بھیجنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سے وہ کام لے لیں جو ہمارے لیے بخشش کے باعث بنے، جو ہمیں جنت الفردوس میں لے جانے والے کام ہم سے لے لیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے دین کو پھیلانے میں، اللہ تعالیٰ اپنے قرآن پاک کے اس علم کو آگے پھیلانے میں ہماری جتنی مدد کر سکتے ہیں وہ کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں استقامت دے اور ہم سے بہترین کام لے لے۔ آج کی کلاس میں اتنا ہی۔ آپ مزید اگزامپلس قرآن پاک سے ڈھونڈیے گا اور مطلب پر غور کیجیے گا اور دیکھیے گا کہ کن کن حروف نے مضارع کو اخف کیا ہے اور کن حروف نے مضارع کو خفیف کیا ہے، یعنی کہ اخف مین مجزوم، خفیف مین منصوب۔ ٹھیک ہے، تو آپ نے اب یہ دیکھنا ہے اور ان حروف کے آ جانے سے فعل مضارع کے تراجم میں کیا فرق پڑتا ہے، ترجمے میں کیا کیا اثر آتا ہے۔ تو یہ انشاءاللہ آپ قرآن پاک سے جتنی بھی اگزامپلس ہو سکیں ڈھونڈیں اور گروپ میں شیئر کیجیے گا۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی اور میرے لیے بھی اس کو صدقہ جاریہ بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اس علم کو ہمارے لیے نفع بخش بنائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے جو بھی غلطی، جو کوتاہی ہوئی ہو، اس کو معاف فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔